وادی ہجر کے پتھریلے صحرا میں قوم سمود آباد تھی جو اپنی جسمانی طاقت تعمیراتی ہنر اور زرخیز باغات کے لیے مشہور تھی یہ لوگ پہاڑوں کو تراش کر ایسے شاندار محلات بناتے جن کی دیواریں سونے سے جڑی ہوتی تھیں ان کے باغات میں انگور کھجور اور انار کے درخت ہر موسم میں لہلہاتے تھے مگر ان کی کامیابی نے ان میں غرور پیدا کر دیا وہ کہتے تھے ہم سے بڑھ کر کوئی نہیں اور نہ ہی اس دنیا میں ہم سے زیادہ کوئی طاقتور ہے ہم نے یہ سب اپنی محنت سے حاصل کیا ہے وہ بتوں کو پوجتے اپنے آبا و کے طریقوں کو مقدس سمجھتے اور اللہ کی نعمتوں کو بھول چکے تھے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے حضرت صالح علیہ السلام کو منتخب کیا جو اپنی جوانی ہی سے اکل مندی اور نیکی کے لیے مشہور تھے ایک دن جب قوم کے سردار پہاڑی علاقے میں جمع تھے صالح علیہ السلام نے انہیں مخاطب کیا اے قوم سمود تمہارا رب صرف ایک ہے جس نے تمہیں زمین اور آسمانوں کی نعمتیں دی ہیں اپنے باطل خداؤں کو چھوڑ دو اور سیدھے راستے پر آ جاؤ اگر تم نے میری بات نہ مانی تو اللہ کا عذاب تمہیں گھیر لے گا قوم کے سردار حضرت صالح علیہ السلام کو جادوگر اور جھوٹا کہہ کر ہنس پڑے ایک بوڑھا سردار اٹھا اور غرور سے بولا سالے تم ہمارے ہی جیسے انسان ہو اگر تم سچے ہو تو ہمارے سامنے کوئی نشانی لے آؤ حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اے پروردگار عالم میری قوم کو ہدایت دے اچانک سے ایک چٹان پھٹی اور اس میں سے ایک عظیم الجسہ یعنی کہ ایک بہت بڑے جسم والی اونٹنی برآمد ہوئی یہ اونٹنی دودھ سے بھری ہوئی تھی جس کی آنکھوں میں نور تھا علیہ السلام نے اعلان کیا یہ اونٹنی اللہ کی نشانی ہے اسے کوئی نقصان نہ پہنچاؤ ایک دن یہ پانی پیے گی اور اگلے دن تم لوگ پانی پیو گے اگر تم نے اسے مارا تو تم پر عذاب نازل ہوگا کچھ لوگ حیرت سے اونٹنی کو دیکھنے لگے ایک بیمار آدمی نے اس کا دودھ پیا اور فوراً صحت مند ہو گیا مگر سرداروں نے کہا یہ جادو ہے سالے ہمیں کمزور دکھانا چاہتا ہے دن گزرتے گئے اونٹنی کا دودھ پی کر غربت اور بیماری ختم ہو گئی مگر قوم کا غرور بھٹتا گیا سرداروں نے خفیہ مجلس بلائی ایک شریر شخص نے چلا کر کہا سالے اور اس کی اونٹنی ہماری طاقت کو چیلنج کر رہے ہیں۔ اسے مارو۔ رات کے اندھیرے میں نوجوانوں نے اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دیں۔ اور وہ درد سے تڑپ کر مر گئی۔ سالہ علیہ السلام لڑز اٹھے۔ انہوں نے قوم کو آخری بار مخاطب کیا۔ تمہیں تین دن کی محلت ہے۔ اگر توبہ کر لوگے تو اللہ پاک معاف فرمانے والا ہے۔ ورنہ ایک خوفناک آواز تمہیں تباہ کر دے گی۔ قوم نے حضرت صالح علیہ السلام کا مذاق اڑانا شروع کر دیا صالح ہم تیرے خیالی خدا سے نہیں ڈرتے جب قوم سمود راہ راست پر نہ آئی تو اللہ تعالی کے حکم سے پہلے دن آسمان سر ہو گیا قوم کے چہرے پیلے پڑ گئے دوسرے دن زمین کانپنے لگی بچے رونے لگے اور جانور بے چین ہو گئے تیسرے دن ہوا میں ایک بدبو پھیل گئی مگر سمود کے لوگوں نے کہا یہ تو محض ایک اتفاق ہے تیسری رات جب قوم شراب اور گانوں میں مگن تھی اچانک آسمان سے ایک کڑکتی ہوئی آواز گونجی عذاب کا مزہ چکھو زمین پھٹ گئی اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر گرنے لگے آسمان سے آگ برسنے لگی جو سرکرشوں کو جلا کر رکھ دیتی ایک حیبتناک ناک ہوا کے جھونکے نے سب کو اوندھے منہ گرا دیا صالح علیہ السلام اور ایمان والے اللہ پاک کی حکم سے ایک غار میں محفوظ تھے جب وہ باہر نکلے تو ہجر کا شہر اجڑ چکا تھا صرف کھنڈرات اور چیختی ہوئی خاموشی باقی تھی حضرت صالح علیہ السلام نے کھنڈرات کی طرف دیکھتے ہوئے فرمایا یہ دنیا فانی ہے جس نے اللہ کو بھلایا وہی تباہ ہوا پھر وہ ایمان والوں کے ساتھ شام کے علاقے کی طرف چل دیئے جہاں انہوں نے اللہ کی عبادت میں زندگی گزاری سورت ہجر میں ارشاد باری تالا ہے بے شک ہجر والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا اور وہ صبح ہوتے ہوتے, ہوتے اپنے گھروں میں اوندھے پڑے ہوئے تھے صورت شمس میں اللہ پاک فرماتے ہیں قوم سمود نے سرکشی کی جب ان کے سب سے بدتر شخص نے اونٹنی کو مار ڈالا آج بھی مدائن سالحہ سعودی عرب میں سمود کے مکانات موجود ہیں جو اللہ کے عذاب کی گواہی دیتے ہیں ہر دور میں اللہ تبارک تعالیٰ کے پیغمبروں نے صرف ایک اللہ کی عبادت کی تعلیم دی اونٹنی اللہ کی قدرت کی نشانی تھی مگر تکبر نے قوم کو اندھا کر دیا دنیاوی عظمت فانی ہے اصلی کامیابی آخرت میں ہے جو قوم اپنے نبیوں کو جھٹلاتی ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہے